بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اللہ رب العزت کی بابرکت ذات پر، اور بے شمار درود و سلام ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی ازواج مطہرات، ان کی آل اور صحابہ کرام پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ساتھیوں، ذوالحج کا مہینہ ہم سب کے لیے بے شمار فضیلت کا باعث ہے، خصوصاً ذوالحج کے 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کو نیک عمل جتنا محبوب ہے اس کے علاوہ دیگر دنوں میں نہیں۔ تو اسی مناسبت سے آپ کے لیے ایک ایسا خاص عمل لے کر آئے ہیں جو آپ نے ذوالحج کے چاند کو دیکھ کر کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کو بے پناہ دولت ملے گی، رزق میں فراوانی ہوگی، پورا سال آپ بغیر کسی پریشانی کے گزار دیں گے انشاءاللہ۔ اس کے علاوہ بے شمار فضیلت بیان کرنے جا رہے ہیں حدیث کے حوالے کے ساتھ، اور ہمارے چینل سید الدین کارنر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیے اور نوٹیفیکیشن پر کلک کر دیجیے گا اور جڑ جائیے ہمارے چینل کے ساتھ۔ محترم ساتھیوں، ذوالحج کا مہینہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہے۔ اشرا ذوالحجہ کی فضیلت آپ کے سامنے کیا بیان کروں کہ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی قسم کھائی ہے۔ ارشاد ربانی ہے سورہ فجر میں، والفجر ولیالی عشر، قسم ہے فجر کی اور 10 راتوں کی۔ مفسرین کی عظیم اکثریت کے مطابق، یعنی بہت سے علماء کرام نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ اس آیت میں 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کی پہلی 10 راتیں ہیں، پہلا عشرہ ہے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی فرمان عالی شان ہے، اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جس قدر عرفہ کے دن لوگوں کو آگ سے آزاد فرماتا ہے، اس سے زیادہ کسی اور دن سے آزاد نہیں فرماتا۔ اور عرفہ کا دن 10 دنوں میں ہی آتا ہے، شروع کے 10 دنوں میں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، دنیا کے افضل ترین دن ایام العشر یعنی ذوالحجہ کے 10 دن ہیں۔ عشرہ ذوالحجہ میں یعنی شروع کے 10 دنوں میں پہلے عشرے میں کیے جانے والے اعمال، کی جانے والی عبادت، پہلی تاریخ سے لے کر یعنی چاند رات سے لے کر آپ نے 10 دنوں تک جو اعمال کرنے ہیں، وہ خصوصی طور پر آپ کے اجر و ثواب میں اضافہ کرتے ہیں۔ میرے پیارے ساتھیوں، اس سے پہلے کہ آپ کے سامنے یہ عمل بیان کروں، آپ کو ہمیشہ کہتی ہوں اور پھر سے یہ بات دہرا دیتی ہوں کہ کسی بھی مہینے کا چاند دیکھ کر، جو نیا چاند ہوتا ہے، پہلی تاریخ کا چاند ہوتا ہے، یعنی پہلا چاند جو نظر آتا ہے، خوشخبری بھی ملے آپ کو، یعنی چاند نظر آ گیا ہے، ذوالحج کا مہینہ شروع ہو گیا ہے، آپ نے یہ دعا ضرور پڑھنی ہے، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ بحوالہ سنن الترمذی، یہ دعا آپ سب میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم احلہ علینا بالیمن والایمانی والسلامتی والاسلامی ربی وربک اللہ۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاند دیکھتے تو کہتے، اے اللہ، تو اس چاند کو ہم پر امن و ایمان اور سلامتی اور اسلام والا بنا، اے چاند، میرا اور تیرا رب اللہ ہے۔ یہ دعا آپ نے پڑھ لی، اس کے بعد آپ نے مغرب کی نماز ادا کرنی ہے، اور مغرب کی نماز پڑھ کے آپ کو سورہ القدر پڑھنی ہے۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے 21 مرتبہ سورہ القدر پڑھنی ہے۔ سورہ القدر ہر ایک کو زبانی یاد ہوتی ہے، قرآن پاک کے 30ویں پارے میں سورہ القدر موجود ہے۔ یہ سورت مکمل 21 مرتبہ اول اور آخر درود پاک کے ساتھ پڑھیں۔ کوئی سے بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی ایک بار یا 3 بار۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آپ کے رزق میں سارا سال برکت رہے گی۔ آپ نے ابھی وظیفہ پڑھا ہی ہوگا، آپ کے گھر میں رزق کی فراوانی ہونا شروع ہو جائے گی۔ جس طرح پانی اونچی ڈھلان سے نیچے کی طرف آتا ہے، اوپر سے نیچے کی طرف بہتا ہے، اسی طرح رزق آپ کے لیے آسمان سے جاری ہو جائے گا، فرشتے آپ کے گھر میں رزق کی بوریاں لے کر اتریں گے۔ تو میرے ساتھیوں، آپ نے یہ عمل سنا، سورہ القدر آپ سب کو آتی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یہ سورہ مبارکہ مکمل پڑھنی ہے 21 بار، اول اور آخر ایک بار یا 3 بار آپ درود پاک پڑھ لیجئے۔ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں یا کوئی اور سا مختصر درود پاک۔ آپ دعا کیجئے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اور یہ بھی دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس بابرکت مہینے کے صدقے میں ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے، ہماری جو حاجتیں ہیں وہ پوری ہو جائیں انشاءاللہ، اور جو جو دل کی مرادیں ہیں سب کی برائیں۔ اس عمل کی اجازت عام ہے، آپ خود بھی کیجئے، ہر ایک کو بتائیے۔
کیونکہ اس سے کسی کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہی پہنچے گا۔ دل کی گہرائیوں سے عمل کریں، اپنا خیال رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔